बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे, तवाना होंगे। मैं हूं आपकी मौलिमा मिस अक्सा जाहिद अकबर और हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात दोम। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है हमने इसका दूसरा सबक उसका आगाज कर रखा है और दूसरा सबक है हक का पैगंबर। ये एक नात है और जिसका उन्वान है हक का पैगंबर। इसका पहला हिस्सा हमने कल मुकम्मल किया और आज ये चूंकि हमारी किताब का दूसरा सबक है तो आज हम इसे दूसरे हिस्से में पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आज आपके जो हासिलात तलब में यानी आज आपने सबक को मुकम्मल करने के बाद इंशाअल्लाह आप इस काबिल हो जाएंगे कि जुमलों में रमूज़े औकाफ का दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें और जुमलों को रमूज़े औकाफ के साथ खुश खत नकल कर सकें। तो आज जो तदरीस का मकसद है या आपको समझाने की जो चीज़ है वो ये है कि आपको रमूज़े औकाफ का इस्तेमाल और उसके मुताबिक जुमलों को लिखना आ जाए। ठीक है, अपने आज के सबक के आगाज़ से पहले हम कुछ दोहराई करते हैं। कल आप सबको याद है, कल हमने पढ़े हरूफे इजाफत। हरूफे इजाफत से मुतल्लिका मैंने एक छोटी सी सरगर्मी आपके लिए बनाई, आप सब मिलके इसको मेरे साथ करेंगे। इसमें सबसे पहले है सूरह यासीन को कुरान पाक डैश दिल कहा जाता है। आपने हरूफे इजाफत यानी का, की और के का इस्तेमाल करते हुए ये खाली जगह पुर करनी है। सूरह यासीन को कुरान पाक का दिल कहा जाता है। आपको मैंने बताया था कि हमारे पास जब दो अस्मा होंगे, दो नाम होंगे तो उनके दरमियान हम हरूफे इजाफत का इस्तेमाल करेंगे और मुज़क्कर के साथ का, मुअन्नस के साथ की और जमा के सीगे के साथ के का इस्तेमाल होगा। चूंकि हमारे पास दिल है, मुज़क्कर का सीगा है तो इसलिए हमने लिखा का। साइमा की कमीज खूबसूरत और दीदा जेब है। अरसलान के दोस्त, क्योंकि एक से ज्यादा दोस्तों का जिक्र आ रहा है तो इसलिए यहां पे हम के इस्तेमाल करेंगे। और सारा का तोता, ठीक है, सारा का तोता, क्योंकि तोता मुज़क्कर और उसके साथ हमने लगाया का। आप मेरी वीडियो को यहीं पे रोकिए और हरूफे इजाफत की इसी तरह से जमात में अपनी असातिज़ा के साथ मिलकर मश्क कीजिए। जी, तो दोहराई आपने कर ली। यकीनन आप सब ने जो कल वर्कशीट की, जितनी बार बार इसकी मश्क की, आपको हरूफ इजाफत अच्छे से समझ आ चुके होंगे। प्यारे बच्चों, हम ऐसा करते हैं, एक और सरगर्मी करते हैं। सरगर्मी कुछ इस तरह से है कि आप जहां जहां बैठे हुए दो दोस्त, एक आप हैं एक आपके साथ वाले दोस्त हैं, आपने मिलकर क्या करना है कि अपने दोस्त से उसका नाम, उम्र और पसंदीदा चीजों के बारे में बगैर रुके पूछना है। ठीक है, आपने उससे पूछना है तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारी उम्र कितनी है, तुम्हें क्या क्या कुछ पसंद है, इसी अंदाज में बोलना है। ठीक है, फिर आपका दोस्त भी इसी तरह से जवाब देगा। जैसे वो कहेगा मेरा नाम अहमद है, मैं 5 साल का हूं या 8 साल का हूं। मेरा नाम अहमद है, मैं 8 साल का हूं, मुझे आम, अंगूर, केला, अखरोट, खुबानी पसंद है। गौर किया करना है आपने कि आपने रुकना नहीं है, एक तरतीब में तीनों बातें पूछ लेनी है और आपके दोस्त ने भी उसी तरतीब से तीनों के जवाब बगैर रुके देने हैं। ठीक है, इस सरगर्मी को कीजिए और फिर मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा। मैं तो आपके पास नहीं, तो आपने क्या करना है, मेरी वीडियो को रोकना है, इस सरगर्मी को इसी तरह से सरअंजाम देना है, लेकिन बारी बारी सबने एक साथ नहीं करना। जिन दो बच्चों को पहले आपकी मौलिमा कहेंगी पहले वो दो बच्चे करें, फिर अगले दो बच्चे करें, और इसी तरह अपनी बारी से सरगर्मी को कीजिए और अपनी मौलिमा के सामने सरगर्मी को करना है। फिर वो आपको बताएंगी या उनको आपने बताना है कि आपको ये तमाम जुमले बगैर रुके बोलना और अदा करना और सुनना कैसा लगा। चलिए शाबाश, इस सरगर्मी को सरअंजाम दीजिए और वीडियो को यहीं पे रोकिए। जी, तो प्यारे बच्चों कैसा लगा? यकीनन हंसी भी आई होगी, अच्छा भी लग रहा होगा, कुछ नया भी लग रहा होगा, क्योंकि आपको पता है कि जब आपने सारी बातें एक साथ पूछें तो हो सकता है सुनने वाले तक हमारी आधी बात उसको समझ में आए, आधी ना समझ में आए, बताने वाले की भी आधी बातें आपको समझ में आए और आधी आपकी समझ में ना आए और ना आपको इतना लुत्फ आ रहा हो उसकी बात सुन के कि किस तरह से बगैर रुके, बगैर बीच में कोई वक्फा ठहराव दिए हमसे बात कर रहा है या बात पूछे जा रहा है। तो ये आपकी सरगर्मी थी और आपको अंदाजा हुआ होगा कि हमें बातचीत में रुकना, उनको उनकी अलामात के साथ बोलना और लिखना कितना जरूरी है। आइए हम एक और काम करते हैं। काम कुछ इस तरह से कि आपके लिए मैंने एक पैराग्राफ लिखा है। ठीक है, मैं आपको इसकी बुलंद खानी करके बताती हूँ और आपने मुझे बताना है कि आपको कैसा लगा। ठीक है, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े नवासे का नाम हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो था। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के बड़े साहबजादे थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो बहुत नेक, रहम दिल, हमदर्द और खुदा तरस इंसान थे। कई बार ऐसा हुआ
کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا کھانا دوسروں کو کھلا دیا اور خود بھوکے رہے، پھر بھی ظاہر نہ ہونے دیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھوکے ہیں. کیا آپ نے کبھی کوئی نیکی کا کام کیا ہے؟ جی، تو کیسا لگا؟ نہیں اچھا لگا نا؟ مجھے پتا ہے آپ کو اچھا اس لیے نہیں لگا کہ اس طرح تو بالکل مزہ ہی نہیں آیا، ہمیں لطف ہی نہیں آیا پڑھنے کا، سننے کا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے جو پڑھا نہ تو اس میں ہم کہیں رکے، نہ اس میں کوئی علامت تھی کہ اس علامت کو دیکھتے ہوئے ہم وہاں پہ رکتے، ہمیں پتا ہوتا کہ ہمارا ایک جملہ ختم ہو گیا، اگلا جملہ شروع ہوا ہے. یا ایک جیسی بہت سی چیزیں آئیں تو ہم نے اس پہ ٹھہراؤ نہیں کیا، ہم نے تھوڑا تھوڑا سا جو رکنے کا ٹھہرنے کا وقفہ تھا وہ نہیں لیا. جہاں پہ سوال پوچھا گیا ہم نے اس کو سوالی انداز میں جملے کو ادا ہی نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ یہاں پر علامات ہی نہیں دی گئی تھی. شاباش. تو آپ کو اچھے سے اندازہ ہو گیا کہ اپنی بات چیت میں وزن پیدا کرنے کے لیے، اس میں ربط پیدا کرنے کے لیے، اگلے کو سمجھانے کے لیے اور خود سمجھنے کے لیے علامات کا استعمال کس قدر ضروری ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ کو میں ایک تصویر دکھا رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ اس میں ایک ہی طرح کی مختلف چیزیں، یعنی یہ جانور ہیں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو تخلیق کیا ہے، ہم ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کو گھروں میں پالتے ہیں، ان کی کھال سے، اون سے ہم استعمال کرتے ہیں، اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ہم ان سے دودھ حاصل کرتے ہیں جیسے بھیڑ سے اور گائے سے. اسی طرح سے یہ ہمارے لیے اونٹ جو ہے باربرداری کے کام آتا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس تصویر کو دیکھتے ہوئے اپنی معلمہ کو ایک ایک یا دو جملے بتانے جو اسی تصویر سے متعلق ہوں، ٹھیک ہے؟ اور وہ تختہ تحریر پر لکھتی جائیں گی. لیکن آپ نے غور یہ کرنا ہے، آپ نے سرگرمی کو اس طرح سے سر انجام دینا ہے کہ ہر جملے کے اختتام پر یا درمیان میں جو علامات استعمال ہو رہی ہیں وہ اپنی معلمہ کو بتاتے جائیں. جیسے اگر میں لکھوں تو میں اس کو اس طرح سے آپ کو بتاؤں کہ اس تصویر میں مختلف جانور دکھائی دے رہے ہیں. ختمہ. اس تصویر میں مجھے بھیڑ، اس کے بعد سکتا، اونٹ، اس کے بعد پھر سکتا، گائے دکھائی دے رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد پھر ختمہ کی علامت. ہم ان تمام چیزوں سے مختلف فائدے حاصل کرتے ہیں. پھر ختمہ. پھر اس کے بعد آپ لکھیں گے کہ بھیڑ کی اون سے گرم کپڑے بنتے ہیں. ختمہ. اونٹ کے ذریعے ہم، اونٹ کو صحرا کا ریگستان کا جہاز کہا جاتا ہے. پھر ختمہ. ہم گائے سے دودھ حاصل کرتے ہیں. پھر ختمہ. پھر آپ نے لکھنا ہے کہ گائے اور بھیڑ کی دودھ سے بالائی، مکھن، لسی، ان سب کے درمیان میں آ جائے گا سکتا. تو اس طرح آپ نے مختلف جملے بولنے ہیں. آپ کی معلمہ جو ہے اس کو تختہ تحریر پر لکھیں گی، درج کریں گی، اور آپ نے ساتھ ساتھ جو جملہ بولیں گے اس کے ساتھ جو علامت استعمال ہوگی وہ بھی بتانی ہے. تو شاباش. میری ویڈیو کو یہیں پہ روکیے اور اس سرگرمی کو اچھے سے سر انجام دیجیے. جی، تو کیسا لگا آپ کو؟ بہت اچھا لگ رہا ہوگا نا، کیونکہ آپ علامات کی بار بار مشق کر رہے ہیں. آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ علامات کا استعمال ہمارے بول چال میں اور لکھنے میں کتنی ضروری ہے. ہم ابھی اپنی مشق کی طرف بڑھتے ہیں، اور مشق میں آپ کے لیے زبان شناسی کی ذیل میں سوال نمبر 9 دیا گیا، جو ہے اقتباس پڑھیں اور درست جگہ پر رموز اوقاف کا استعمال کریں. ٹھیک ہے؟ یعنی آپ نے اس میں جہاں پہ ختمہ کی علامت آئے گی، جہاں پہ سکتہ، وقفہ اور سوالیہ نشان آئیں گے، آپ نے ان علامات کو لگانا ہے، اور اس سوال کو آپ نے اپنی کتاب پر ہی مکمل کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ اس کو آپ نے ابھی اپنی جماعت میں کرنا ہے. آپ کے لیے آج کا جو گھر کا کام ہے وہ بھی آپ کی کتاب کا سوال نمبر 7 ہے، جس میں ہے دیے گئے جملے کو کاپی پر رموز اوقاف کے ساتھ خوش خط لکھیں. کیونکہ ہمارا آج کا ایک حاصل تعلم بھی یہ تھا کہ رموز اوقاف کا استعمال کرتے ہوئے جملوں کو خوش خط نقل کر سکیں. جملہ آپ کے لیے لکھا ہوا ہے اور آپ نے اس میں رموز اوقاف کا استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ آپ نے اس کو چاہے تو آپ اس کو یہاں پہ بھی کر لیں اپنی مشق کے لیے، لیکن آپ نے گھر میں جا کے اس کو اپنی کاپی پر نقل کرنا ہے. چونکہ آپ کا خوش خط لکھنے کا اور نقل کرنے کا حاصل تعلم ہے، اس کو آپ نے اپنی کاپی پر لکھنا ہے، اور جہاں جہاں جو علامات، جو رموز اوقاف کی علامات استعمال ہوں گی ان کو آپ نے لکھنا ہے. دوسرا آپ کے لیے گھر کا کام ہمیشہ کی طرح ایک ورک شیٹ ہے، اور ورک شیٹ میں آپ کا پہلا سوال ہے کہ ذیل میں دیے گئے پیراگراف کو غور سے پڑھیں. آپ کے لیے ایک پیراگراف دیا گیا، اس کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے. اس میں استعمال ہونے والی علامات کے نام اور کون سی علامت کتنی بار استعمال ہوئی ہے یہ آپ نے لکھنا ہے.
جیسے میں آپ کو تھوڑا سا اس کو پڑھ کے بتاتی ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ عباس ایک نیک، سمجھدار، نرم دل اور شریف بچہ تھا۔ اب آپ نے لکھنا ہے کہ اس میں سب سے پہلے آئی سکتہ کی علامت، یہاں پہ بھی سکتہ کی علامت، اور یہاں پہ اس جملے میں آ گئی ختمہ کی علامت۔ تو آپ کو اسی ورک شیٹ میں جگہ دی گئی ہے، یہاں آپ نے لکھ لیا سکتہ، یہاں آپ نے لکھ لیا ختمہ، پھر آپ نے لکھا وقفہ، اور پھر آپ نے لکھا سوالیہ۔ اب آپ نے پوری ورک شیٹ میں سے اس طرح سے ان علامات کو، جیسے سکتہ کی علامت ہے، پھر ختمہ ہے، پھر ختمہ ہے، ان علامات کو گننا ہے۔ یہاں پہ یہ آپ کی وقفہ کی علامت ہے، اور جو علامت جتنی دفعہ استعمال ہوئی ہے اس کو آپ نے اس جگہ پہ لکھ دینا ہے۔ فرض کریں اگر سکتہ کی علامت 5 دفعہ استعمال ہوئی تو آپ نے 5 لکھنا ہے، ختمہ 10 دفعہ یا 9 دفعہ استعمال ہوئے تو آپ نے 9 لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے آپ نے اس ورک شیٹ کو اچھے سے پڑھنا ہے، اور اس میں موجود جو علامات ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے اس ورک شیٹ کو مکمل کرنا ہے۔ اساتذہ کرام، آپ کی سہولت کے لیے لیسن پلان، پی پی ٹیز اور یہ ورک شیٹ جو بچوں نے ابھی کی یا ان کو گھر کے کام کے لیے دی گئی، یہ دی گئی ہے، ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ بہتر ہے کہ آپ اس ورک شیٹ کو پہلے سے ڈاؤن لوڈ کر کے پرنٹ لے لیں تاکہ بچوں کو سمجھانے میں اور سمجھنے میں آسانی ہو۔ آپ جب چاہیں ان کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔